ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے مرحبا یا مصطفیٰ کا سیزن 12 مقابلہ جاری ہے. جج صاحبان سے آپ سب واقف ہیں. یہ زمین رکی ہوئی تھی. نعت پڑھنے کا جو ایک سلیقہ اور ایک ادب اس کو انہوں نے ملحوظ خاطر رکھا. کلام بھی بہت اچھا ہے اور پڑھا بھی بہت اچھا ہے. ادائیگی بھی ماشاءاللہ بہت اچھی. پرانی طرز کو ایک نئے انداز میں اس میں اپنا پن انہوں نے پیدا کیا. دیکھیے خصوصی نعتیہ مقابلہ مرحبا یا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیزن 12 یکم تا 12 ربیع الاول شام 7 بجے صرف ARYQ TV پر.